الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ لاک ڈاؤن کی اس کیفیت کی وجہ سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اکثر لوگ گھروں پر دستیاب ہیں اور روزانہ پاکستانی وقت کے مطابق رات 8 بجے اس درس کا اہتمام کیا جاتا ہے ہم سب کی یاد دہانی کے لیے ترغیب و تشویق کے لیے رجوع اللہ کے لیے دینی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کے حوالے سے یہ سلسلہ اللہ کی توفیق سے جاری ہے آج کی نشست میں انشاءاللہ تعالی ہم قرآن حکیم کی 2 آیات کا مطالعہ کریں گے سورۃ التوبہ آیت نمبر 111 اور 112 قرآن حکیم کا یہ 11واں پارہ ہے جس میں سورۃ التوبہ جاری ہے سورہ توبہ کا سورت نمبر 9 ہے اور اس کی آیت نمبر 111 اور 112 کا انشاءاللہ مطالعہ کریں گے اگر قرآن حکیم کا مصحف بھی آپ اپنے سامنے کھول لیں تو انشاءاللہ تعالی مزید فائدہ ہوگا سب سے پہلے ان 2 آیات کا مفہوم اور ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں پھر انشاءاللہ کچھ تمہید اور پھر تشریح کی طرف چلیں گے سورہ توبہ کی آیت نمبر 111 میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ بے شک اللہ سبحانہ وتعالی نے ایمان والوں سے ان کی جانوں اور مالوں کا سودا کر لیا بے شک اس کے عوض ان ایمان والوں کے لیے جنت کا وعدہ ہے یقاتلون فی سبیل اللہ وہ جنگ کرتے ہیں یا جنگ کریں گے اللہ کی راہ میں فیقتلون ویقتلون پس وہ قتل کرتے بھی ہیں اور قتل یعنی شہید ہوتے بھی ہیں وعدا علی حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن یہ وعدہ تو اللہ کے ذمے سچا اور پکا ہے تورات میں اور انجیل میں اور قرآن کریم میں ومن اوفا بعہدہ من اللہ اور اللہ سے بڑھ کر کون ہوگا اپنے عہد کو پورا کرنے والا فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ پس تم خوشیاں مناؤ اس سودے پر جو تم نے اللہ سبحانہ وتعالی سے کر لیا وذالک هو الفوز العظیم اور یہی عظیم کامیابی ہے اگلی آیت میں ارشاد فرمایا التائبون وہ توبہ کرنے والے العابدون عبادت کرنے والے الحامدون حمد و ثنا کرنے والے السائحون ایک ترجمہ روزہ رکھنے والے الراکعون رکوع کرنے والے الساجدون سجدہ کرنے والے الآمرون بالمعروف بھلائی کا حکم دینے والے والناہون عن المنکر اور بدی سے روکنے والے والحافظون لحدود اللہ اور اللہ تعالیٰ کی حدود کو قائم رکھنے والے اور ان کی حفاظت کرنے والے وبشر المؤمنین اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے ناظرین کرام جیسے کہ عرض کیا گیا یہ سورہ توبہ کی 2 آیات ہیں سورہ توبہ کی آیت نمبر 111 اور 112 یہاں اللہ سبحانہ وتعالی نے جیسے کہ ترجمے سے بات واضح ہوئی ایک سودے کا ذکر فرمایا جنت کا وعدہ عطا فرمایا اس وعدے کے پکے ہونے کا تذکرہ فرمایا اور اہل جنت کی 9 صفات کو اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں بیان فرمایا اور پھر حضور علیہ السلام کو خطاب کرتے ہوئے اللہ نے ارشاد فرمایا ان ایمان والوں کو بشارت دے دیجئے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو ان بشارتوں کا مصداق بنائے اس مقام کو ایک بڑا پیارا عنوان دیا جا سکتا ہے اور وہ ہے اعلیٰ ترین سودا وہ اعلیٰ ترین سودا جس کا ذکر رب کائنات نے قرآن حکیم اس مقام پر فرمایا ہے اچھا اس آیت کریمہ جو آیت نمبر 111 ہے اس کا خاص پس منظر بھی ہے آپ کے علم میں ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو بیت عقبہ اولا اور بیت عقبہ ثانی کا ذکر آتا ہے یعنی حضور علیہ السلام کی ہجرت مدینہ سے قبل یثرب جو کہ بعد میں مدینہ النبی بنا
یثرب کے علاقے سے افراد آئے اور انہوں نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی ہے، اسلام قبول کی اور بیعت کی ہے. جو دوسری ہجرت ہوئی، جو دوسری بیعت ہوئی، معاف کیجئے کہ بیعت عقبہ ثانی، اس موقع پر جو افراد آئے حضور نے ان سے عہد بھی لیا اور انہوں نے پیش بھی کیا اپنے آپ کو، حضور نے عہد بھی لیا کہ جب میں تمہارے پاس آؤں گا تو تم میری حفاظت کرو گے، میرا ساتھ دو گے. یہ عہد و پیمان ہو گیا تو اس کے بعد ان صحابہ کرام، اب تو یہ ایمان لے آئے ہیں، انہوں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم اس عہد کو پورا کریں تو ہمارے لیے کیا ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں فرمایا کہ تمہارے لیے جنت ہے. اللہم انا نسألک جنت الفردوس، اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. اس موقع پر مفسرین نے لکھا کہ اس آیت کریمہ کا نزول ہوا کہ اللہ تعالیٰ ایک سودے کا ذکر فرما رہے ہیں. اس پر آگے تشریح کی جائے گی کہ اللہ کو کسی سودے کی حاجت نہیں، تو پھر یہ سودے کا ذکر کیوں ہو رہا ہے؟ اس پر آگے کلام ہوگا انشاءاللہ. البتہ جب یہ عہد و پیمان ہو گیا اور ان صحابہ کرام جو یثرب سے آئے تھے اور بعد میں یثرب مدینہ تو نبی بنا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ عہد و پیمان انہوں نے حضور سے کر لیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو حضور نے ان کو جنت کی بشارت دی. اس پر یہ آیت کریمہ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے نازل ہوئی. بڑا دلچسپ مقام ہے، قتال فی سبیل اللہ کا ذکر آ رہا ہے. اکثر و بیشتر ہم جانتے ہیں قتال کا معاملہ، راہ خدا میں جنگ کا معاملہ، یہ تو مدنی دور میں معاملات اور غزوات پیش آئے ہیں، لیکن یہ مقام بڑا دلچسپ قیمتی ہے کہ نزول کی ترتیب میں کہیں تو یہ مکی دور کا واقعہ ہے جب یہ آیت کریمہ نازل ہو رہی ہے، لیکن اس میں قتال کا ذکر آ رہا ہے. البتہ قتال کے معاملات اور غزوات کا پیش آنا یہ حضور علیہ السلام کی مدنی دور سے، مدنی زندگی سے متعلق ہے. بات کو آگے بڑھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایک سودے کا ذکر کر رہا ہے. آئیے آیت نمبر 111 کا پہلا حصہ میں دوبارہ آپ کے سامنے ترجمہ رکھ دوں. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، بے شک اللہ سبحانہ وتعالی نے ایمان والوں سے ان کی جانوں اور مالوں کا سودا کر لیا، بے شک اس کے عوض ان ایمان والوں کے لیے جنت کا وعدہ ہے. پہلی بات، اللہ تعالیٰ کو تو کسی سودے کی حاجت نہیں. ہم اور آپ مارکیٹ جاتے ہیں، سپر اسٹور جاتے ہیں، جہاں کہیں بھی سپر مارکیٹ جاتے ہیں، معاف کیجئے گا، ہم کچھ خریدنے کے لیے جاتے ہیں، کیش دیتے ہیں، پیسہ دیتے ہیں، اور جو شے درکار ہوتی ہے وہ لے لیتے ہیں. جس نے بیچا اس کو بھی حاجت ہے، وہ بیچے گا تو اس کو آمدنی ملے گی، اور جس نے خریدا اس کی بھی حاجت ہے، اس کی ضرورت پوری ہو جائے گی. دونوں ضرورت مند ہیں. اللہ تو حاجت مند نہیں ہے، اللہ تو محتاج نہیں ہے، تو پھر اللہ سودے کا ذکر کیوں کر رہا ہے؟ ایک نقطہ سمجھ لینے کی ضرورت یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی شان کریمی کا بیان اور یہ بندوں کے لیے ترغیب و تشویق کا انداز ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے، دین پر عمل کرنے کے حوالے سے، دین کے تقاضوں پر عمل کرنے کے حوالے سے، اللہ کے دین کی سربلندی کی جد و جہد و محنت کے حوالے سے. اللہ تعالیٰ نے مختلف اسالیب قرآن حکیم میں اختیار کیے. کبھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہماری ترغیب و تشویق کے لیے سورہ صف کی آیت نمبر 14 میں آخری آیت ہے سورہ صف کی، یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کے انصار، اللہ کے مددگار بن جاؤ. اب ظاہر بات اللہ کو کسی مدد کی حاجت تو نہیں، ہاں اس کے پیغمبر کے کام میں شریک ہونا، دین کی محنت میں شریک ہونا، دین کی دعوت کا عمل، دین کی سربلندی کا عمل، اس جد و جہد میں شریک ہونا، اس کو اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ تم میرے مددگار بن جاؤ. کبھی انتہا کا معاملہ آتا ہے، اللہ تعالیٰ کے وہ بندے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین 313 کی تعداد میں بدر میں کھڑے اور حضور نبی اکرم ان کے ساتھ موجود ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ فرما رہا ہے سورہ انفال میں، فلم تقتلهم ولكن الله قتلهم وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى، مسلمانوں تم نے ان کفار کو قتل نہیں کیا، اللہ نے قتل کیا، اور نبی مٹی آپ نے نہیں پھینکی، مٹی تو اللہ نے پھینکی. صحابہ موجود تھے، جو بھی تھوڑا بہت ساز و سامان تھا انہوں نے اختیار استعمال کیا، لیکن میدان میں اترے اللہ کہتے تم نے قتل نہیں کیا، اللہ نے قتل کیا. حضور نے غزوہ بدر کا بیان ہو رہا ہے، غزوہ بدر کا موقع، حضور نے مٹی لی مٹھی میں اور پھونک ماری، شاہت الوجو، ان کے چہروں کو بگاڑ دے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے نبی مٹی آپ نے نہیں پھینکی، مٹی تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پھینکی. یہ ترغیب کا اور تشویق کا اور موٹیویشن کا جہاں جا قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے انداز اختیار کیا، ایسے ہی مقام یہ ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ جو ہمارا خالق ہے، جس نے یہ جسم و جان ہمیں عطا کی، جس نے یہ مال ہمیں عطا کیا، جس نے یہ صلاحیت عطا فرمائی، جس نے ہمیں انٹلیکٹ دی ہے، جس نے اور صلاحیت عطا فرمائی، خالق بھی وہ، مالک بھی وہ، ہمارا ہے کیا کہ ہم اللہ کو پیش کر کے جنت لے سکیں؟ سبھی کچھ تو اس کا ہے، مگر اس کی شان کریمی کا بیان کہ جان میں نے تمہیں دی ہے، مال میں نے تمہیں دیا، اس کو میرے حوالے کر دو، اس کے عوض جنت ہے. حوالے کر دینے سے مراد کیا ہے؟ سبحان اللہ، ہر وقت تو نہیں کہا کہ مصلی لے کر بیٹھ جاؤ، ہر وقت تو نہیں کہا کہ تسبیح پڑھو، شب و روز کے معاملات میں، گھر گھر ہستی کے معاملات کو بھی چلانے، معیشت کا پہیہ بھی چلانا ہے، دیگر امور کو بھی انجام دینا ہے، ان سارے معاملات میں بندہ
جب اللہ سبحانہ وتعالی اور اس کے رسول علیہ السلام کا اطاعت گزار ہوتا چلا جائے، اپنے آپ کو تابع کر دے اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام کے حکم کے سامنے، تو اللہ جنت کا وعدہ عطا فرما رہا ہے. غور فرمائیے، جان اس کی دی ہوئی، مال اس کا دیا ہوا، ہم کون؟ ہدایت کی توفیق اس نے عطا فرمائی، ہدایت کی نعمت اس نے عطا فرمائی. کچھ عمل کرے خیر کا، کچھ عمل کرے نیکی کا، عبادات کے معاملات میں آگے بڑھیں، اس کی توفیق. دین کے لیے کچھ وقت لگائیں، محنت کریں، اس کی توفیق. ہمارا ہے کیا؟ تو اس کی شان کریمی ہے، وہ فرماتا ہے میں قبول بھی کروں گا، تمہیں جنت بھی عطا فرما دوں گا. اللہ اکبر. تو پہلی بات، یہ اللہ اعلیٰ ترین سودے کا ذکر فرما رہے جو اللہ اور بندے کے درمیان ہوا. البتہ اللہ کو کسی سودے کی حاجت نہیں، یہ تو بندوں کی تشویق کے لیے ہے، ترغیب کے لیے ہے، موٹیویشن کے لیے ہے، اور خالق کائنات کی شان کریمی کا بیان ہے کہ یہ جان و مال لگا دو تم میری خاطر، تو بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، بے شک اس کے عوض میں ان کے لیے جنت ہے. امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بڑا خوبصورت قول ہے ان کا، بڑی موٹیویشن و ترغیب ہے. امام جعفر صادق فرما رہے رحمۃ اللہ علیہ، یہ میری جان کوئی گھٹیا شے نہیں، یہ میری جان کوئی کمتر شے نہیں ہے، اس جان کو لگا کر تو اللہ کی جنت حاصل کی جا سکتی ہے. اللہ اکبر. اس جان کو لگا کر تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جنت حاصل کی جا سکتی ہے، یہ جان کوئی گھٹیا شے نہیں ہے. آئیے ہم دیکھ لیں، دروبینی کریں، سیلف ایویلویشن کر لیں، اپنی اسکروٹنی خود کر لیں، اپنا آڈٹ خود کر لیں، یہ جان آج کہاں لگ رہی، یہ مال کہاں لگ رہا ہے، یہ اوقات کہاں لگ رہے ہیں، یہ صلاحیتیں کہاں لگ رہی ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد. اے ایمان والو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، چاہیے تمہیں سے ہر کوئی یہ دیکھے اس نے کل کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے. یہ سورہ حشر کی آیت نمبر 18. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے، حاسبوا من قبل ان تحاسبوا. اپنا محاسبہ خود کر لو، اپنی اکاؤنٹیبلٹی خود کر لو، اپنا آڈٹ خود کر لو، اپنی اسکروٹنی خود کر لو، اپنی اسسمنٹ خود کر لو، اس سے پہلے کہ کل تمہارا محاسبہ کیا جائے. یہ جان تو بڑی قیمتی ہے، یہ زندگی بھی بڑی قیمتی ہے، کھالے پیلے موج اڑا لے، اٹس مائی چوائس، اٹس مائی سٹائل، میں جو چاہوں سو کروں، میرا جسم میری مرضی، یہ غیر اسلامی تصورات اور نعرے جو ہمیں دیے گئے، یہ زندگی اللہ نے بامقصد طور پر گزارنے کے لیے دی ہے. اور یہاں بندہ مومن کو پابند کیا گیا، بلکہ اس کو پابند ہونا چاہیے. حضور فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم، مسلم شریف کی روایت ہے، الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. دنیا مومن کا قید خانہ، ادھر پابند ہے، اپنی نہیں رب کی مرضی پر عمل کرتا ہے، من چاہی نہیں رب چاہی زندگی پر عمل درآمد کرتا ہے، رب چاہی زندگی وہ گزار رہا ہوتا ہے، تو اپنی نہیں رب کی مرضی پر عمل کر کے پابند کرتا ہے، ادھر پابند جنت میں آزاد ہوگا. کیسی آزادی؟ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. قرآن بتاتا ہے سورہ حامیم السجدہ میں، جو تمہارے جی چاہیں گے جنت میں تمہیں عطا ہوگا، جو تم پکارو گے، جو تم مانگو گے، اللہ سبحانہ وتعالی تم کو عطا فرمائے گا. اور میرا رب اور آپ کا رب ہم سب کا رب کہتا ہے. اللہ فرماتا ہے حدیث قدسی بخاری شریف میں، اللہ فرماتا ہے جنت میں میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ کچھ تیار کیا جو نہ کسی آنکھ نے کبھی دیکھا، نہ کسی کان نے کبھی سنا، نہ کسی کے دل میں اس کا خیال بھی کبھی آیا ہوگا. اللہم انا نسألک جنۃ الفردوس. اے اللہ، ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. البتہ یہ جنت کوئی سستی شے نہیں، جان بھی لگانی ہے، مال بھی لگانا ہے، پوری زندگی ہی کی طرف اشارہ کر دیا. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، جنت کو مشقتوں سے گھیرا گیا، جہنم کو لذتوں سے گھیرا گیا. جنت مشقتوں سے گھیری گئی، مشقتوں سے گزرنا ہوگا، مصائب سے گزرنا ہوگا، مشکلات سے گزرنا ہوگا، اور پھر جنت بھی عطا ہوگی رب کائنات کی طرف سے. اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرمائے. البتہ یہ جو سودے کا ذکر آ رہا ہے، اس سودے کے تقاضے بہت ہیں، ان تقاضوں کی ادائیگی کی انتہائی شکل کو آگے بیان کیا جا رہا ہے. یقاتلون فی سبیل اللہ، وہ لڑتے ہیں، جنگ کرتے ہیں اللہ کی راہ میں. فیقتلون ویقتلون، بس وہ قتل کرتے بھی ہیں، اور قتل یعنی شہید ہوتے بھی ہیں. اس سودے کے تقاضوں کو ادا کرنے کی انتہائی شکل کیا ہے؟ جان جانے آفری کے حوالے کر دی جائے. قتال، ہمارے دین اس کا حکم دیا، شرائط کے ساتھ ہے. نماز کا حکم ہے، شرائط پوری ہوں گی، نماز بھی ادا کی جائے گی. زکوٰۃ کا حکم ہے، شرائط پوری ہوگی، زکوٰۃ بھی ادا کی جائے گی. اسی طرح حج کا حکم ہے، حج کی شرائط پوری ہوں گی، حج بھی ادا ہوگا. اسی طرح قتال کی شرائط ہیں، شرائط پوری ہوں گی، قتال بھی کیا جائے گا. اس کی تفصیل کا موقع نہیں، البتہ یہ موقع کبھی آ سکتا ہے. تو بندہ مومن اس انتہائی شکل کے لیے بھی کہ اپنی جان جانے آفری کے حوالے پیش کرنے کے لیے تیار رہے، اور جب جان جانے آفری کے حوالے کر دے بندہ، تو پھر اللہ حیات جاویداں کا اعلان فرماتا ہے اس کے لیے. ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. سورہ
البقرہ آیت نمبر 154 میں ہے، جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل یعنی شہید کر دیے جائیں انہیں مردہ مت کہنا، بلکہ وہ زندہ ہیں مگر تم ان کی زندگی کا شعور نہیں رکھتے۔ حضور فرماتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کتنا بڑا ایک غور و فکر کا موقع ہے۔ آپ نے فرمایا کہ مسلم شریف کی روایت، جس نے نہ کسی غزوہ میں کبھی شرکت کی، نہ اس میں شرکت کی اس کی تمنا تھی کہ اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے، نہ شرکت کی نہ اس کے دل میں تمنا تھی، اسی حال پر چلا گیا دنیا سے، وہ ایک نوعیت کے نفاق پر مرے گا۔ استغفر اللہ، اللہ ہم سب کو نفاق کی شکل سے بچائے۔ اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک، اللہ اپنی راہ میں شہادت کا رتبہ ہم سب کو عطا فرما۔ یہ تو اس سودے کے تقاضوں کو ادا کرنے کی انتہائی شکل، اب جب انتہائی شکل بیان کر دی تو پوری زندگی اس میں آ گئی۔ کبھی حی علی الصلاۃ کی پکار تو چلو نماز کے لیے، کبھی کتب علیکم الصیام روزے کا حکم تو روزہ بھی رکھنا ہے، کبھی وآتوا الزکاۃ تو زکاۃ کا حکم بھی آئے گا، کبھی حج کی فرضیت کی بات بھی آئے گی، کبھی حرام سے بچنے کی بات آئے گی، کبھی نیکی کا حکم دینا، بدی سے روکنا، اس فریضے پر عمل کرنے کے بعد، یہ جو پورا پیکج زندگی بھر کا ہے اس کی انتہائی شکل بیان فرما دی، تو باقی سارے تقاضے جو اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام نے ہم سے کیے وہ اس میں آپ سے آپ شامل ہو گئے۔ البتہ جنت دیکھی تو نہیں ہے نا، امتحان تو ہے، تو اللہ تعالیٰ اس اعلان میں اور تاکید پیدا فرما رہا ہے، بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ تو فرمایا، لیکن اب فرمایا جا رہا ہے وَعَدًا عَلَيْهِ حَقًّا فِي التَّوْرَاتِ وَالْإِنْجِيلِ وَالْقُرْآنِ، یہ وعدہ تو پکا ہے اللہ کے ذمہ تورات میں اور انجیل میں اور قرآن میں بھی۔ اللہ نے دو مرتبہ پر فرمایا، سورہ نساء کی آیت نمبر 87 میں اور سورہ نساء کی آیت نمبر 122 میں، وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اللہ سے بڑھ کر کس کا قول سچا ہوگا، اللہ سے بڑھ کر کس کی بات سچی ہوگی، اللہ ہی تو ہے الحق ذات اور وہ سب سے بڑھ کر سچ فرمانے والا۔ تو وہ فرمانا، یہ وعدہ اللہ کے ذمے پکا ہے تورات میں اور انجیل میں اور قرآن میں بھی۔ تورات میں بھی ذکر ہے کتاب خروج اور بک آف ایکسوڈس جو ہے، اسی طرح اور مقامات جو ہمارے مفسرین نے نقل کیے کہ خداوند کو یعنی رب کائنات کو اپنی جان سے بڑھ کر محبوب رکھو اور اس کی خاطر اپنی جان تک کو پیش کرنے کے لیے تیار رہو۔ انجیل کی بھی بعض عبارتیں ہمارے مفسرین نے نقل کی، بک آف میتھیو جو ہے متی کی انجیل، اس میں یہ ذکر بھی ہے، جو رب کے خاطر گھر بار کو چھوڑے گا اللہ اس کو ہمیشہ کی زندگی بھی عطا فرمائے گا، ہمیشہ کے کھیت اور باغات بھی عطا فرمائے گا، جنت کی طرف اشارہ ہو رہا ہے۔ اور قرآن کے وعدے تو بار بار ہمارے سامنے آتے ہیں، جیسے بھی کہا گیا بل احیا، بلکہ وہ زندہ ہیں، ولیکن لا تشعرون، مگر تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے۔ آگے ارشاد ہوا، مزید تاکید اللہ عطا فرما رہا ہے، جنت دیکھی نہیں ہے نا، اللہ مزید تاکید عطا فرما رہا ہے، ومن اوفا بعہدہ من اللہ، اور اللہ سے بڑھ کر کون ہوگا اپنے عہد کو پورا کرنے والا۔ کس قدر اللہ توجہ دلا رہا ہے، ہمارا دنیا کا معمول کیا ہے، ابھی تو لاک ڈاؤن کی کیفیت ہے، اللہ تعالیٰ خیر عافیت امن سلامتی کا معاملہ فرمائے، لیکن بہت سے لوگ انتظار میں تو ہے نا، ابھی اپریل کا مہینہ شروع ہوا، کم و بیش 11-12 تاریخ اپریل کی چل رہی ہے، تو ابھی مہینہ ختم ہوگا تو مجھے سیلری مل جائے گی، ایسے ہی ہے نا، کچھ لاک ڈاؤن نرم پڑ جائے گا تو آفس بھی چلا جاؤں گا، اور جناب جو ہے وہ کچھ گھر بیٹھ کے بھی میں نے کام کر لیا، میں مزید بھی کر لوں گا اگر لاک ڈاؤن مزید جاری رہتا ہے، اور جناب سب کچھ وہ جو اکنامکس میں کہتے ہیں ادر تھنگس ریمیننگ دا سیم، سب کچھ ٹھیک رہے گا، میرا امپلائر بھی زندہ رہے گا، میری کمپنی بھی چلتی رہے گی، اور مہینہ بھی پورا ہو جائے گا، اور بینک اکاؤنٹ میں پیسے بھی آ جائیں گے سیلری کے، ایسے ہی ہے نا، حالانکہ بہت سارے امکانات ہیں، ابھی میرا انتقال ہو جائے، ابھی امپلائر کا انتقال ہو جائے، کمپنی بینک کرپسی کا شکار ہو جائے، دیوالیہ ہو جائے، وغیرہ وغیرہ، بہت کچھ اور بھی تو ہو سکتا ہے، نہیں نہیں سب کچھ ٹھیک رہے گا، یہ سب کے ساتھ ایسا ہو جائے گا، یہ امکان ہے۔ یہ تو لاک ڈاؤن کی میں نے بات کی، آپ نارمل سرکمسٹانسز کے اندر آ جائیں کہ نہیں کمپنی بھی چلتی رہے گی، کمپنی کا امپلائر بھی موجود رہے گا، بینک بیلنس بھی اس کے پاس ہوگا، کرائسس میں وہ مبتلا نہیں ہوگا، میں بھی زندہ رہوں گا اور میں اپنی سیلری وڈرا بھی کر لوں گا، ایسے ہی ہے نا، اور بھائی اس کے ساتھ بہت کچھ اور بھی تو ہے جو میں نے گنوایا آپ کو، کہ میرا انتقال ہو جائے، امپلائر کا انتقال ہو جائے، کمپنی بینک کرپٹ ہو جائے، حالات ایسے ہو جائیں کہ کمپنی کے پاس پیسہ نہ ہو سیلری دینے کا، نہیں امکان تو ہے نا، امکان پر میں پورا مہینہ اپنے آپ کو کھپاتا ہوں، اللہ جو فرما رہے وہ امکانی بات ہے، وہ تو یقینی بات ہے، ایسے ہی ہے نا، اللہ کی بات تو یقینی بات ہے نا، یقینی بات پر میں اور آپ کس قدر عمل کر رہے ہیں، اور امکانی باتوں پر میں اور آپ کس قدر محنتیں کر رہے ہیں، مخلوق کے تعلق سے امکانی باتوں کے حوالے سے ہم کتنے محنتی ہیں، اور خالق کے سچے پکے وعدوں کے حوالے سے ہم کس قدر فکر مند ہیں۔
میں بھی غور کروں، آپ بھی غور کیجئے۔ فرمایا ومن اوفا بعہدہ من اللہ، اور اللہ سے بڑھ کر کون ہوگا اپنے عہد کو پورا کرنے والا؟ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ، پس خوشیاں مناؤ اس سودے پر جو تم نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کر لیا۔ اللہ اکبر کبیرہ، یہ سودا کس سے ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے۔ ہاں، یہاں بیع کا لفظ آیا جس کے معنی بیچ دینے کے بھی ہیں، اسی سے ہمارے دین میں اصطلاح استعمال ہوتی ہے بیعت کی۔ ایک بیعت کا تصور تصوف کے سلاسل میں ہے، جہاں ایک فرد کسی کے ہاتھ پر بیعت کرتا ہے اپنی انفرادی اصلاح کے لیے، وہ بھی امت میں سلسلہ چلا آ رہا ہے، اور ایک بیعت حضور علیہ الصلوۃ والسلام بیعت جہاد لیا کرتے تھے، اور بہت سارے ماضی کے اسلاف کے طرز عمل میں ہم دیکھتے ہیں اس بیعت جہاد کے حوالے سے معاملہ، جہاں اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے کسی شخص کے ہاتھ پر بیعت کر کے اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد کی جاتی ہے۔ تفصیل کا موقع نہیں، صرف اشارہ یہ بھی کر دوں کہ ہمارے استاد ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جب 1975 میں تنظیم اسلامی کو قائم کیا تو پھر طے فرما دیا بعد میں انہوں نے کہ یہ تنظیم اسلامی بھی بیعت سمع و طاعت کی بنیاد پر قائم ہوگی، جیسے حضور کے دور میں بیعت جہاد ہمیں دکھائی دیتی ہے، اسلاف کے ہاں دکھائی دیتی ہے۔ دینی اجتماعیت قائم کرنے کے لیے ہمیں 14 صدیوں سے قرآن میں اشارے ہیں، احادیث میں تفصیلات ہیں، امت کے اسلاف کا طرز عمل ہے، خود حضور علیہ السلام کی سنت ہے، وہ بیعت کا تصور ہے۔ باقی مزید تفصیل کا یہاں پر موقع نہیں۔ ہمارے استاد محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بڑا خوبصورت اور بڑا جامع خطاب جو امریکہ میں کبھی انہوں نے کیا تھا شکاگو میں، اور اس کو بھی کتابی شکل میں بھی شائع کیے گا، مختصر کتابچہ ہے اسلامی نظم جماعت میں بیعت کی اہمیت، یہ کتابچہ بیعت کے حوالے سے بڑا قیمتی ہے، اور اس کو آپ ہماری ویب سائٹس quranacademy.com یا tanzeem.org سے بھی حاصل کر سکیں گے انشاءاللہ۔ یہاں البتہ بیع کا لفظ جو ہے وہ لغوی اعتبار سے آیا، فاستبشروا، پس تم خوشیاں مناؤ، ببیعکم الذی بایعتم بہ، اس سودے پر جو تم نے اللہ سبحانہ وتعالی سے کر لیا، وذالک هو الفوز العظیم، اور یہی عظیم کامیابی ہے۔ کون سی؟ اللہ کے پکار پر لبیک کہو، اس سودے کے تقاضے پورے کر لو، کل اللہ کی جنت کو پالو، یہی اصل کامیابی ہے۔ جیسے کہ قرآن فرماتا ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 185 میں، فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز، پس جو جہنم کی آگ سے بچایا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا یقیناً وہ کامیاب ہوا۔ اللہم انا نسألک جنۃ الفردوس، اے اللہ ہم تو جس سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں۔ اس کے بعد اگلی آیت، وہ بھی بڑا جامع مقام قرآن حکیم کا، گزشتہ ایک نشست میں بات ہوئی تھی، پورا قرآن سورہ الحمد سے لے کے سورۃ الناس تک ہدایت ہی ہدایت کا باعث ہے، البتہ اللہ کی شان کریم میں اس کا مزید احسان یہ ہوا، اس کی رحمت یہ ہوئی کہ وقفے وقفے سے کبھی ایک آیت، کبھی دو آیات، جیسے آج ہم پڑھ رہے ہیں، کبھی 3 آیات اور کبھی 7 آیات، بڑی جامع آیات عطا ہوتی ہیں جن میں دین کا جامع تصور اور ہماری دینی ذمہ داریوں کو بڑی جامعیت کے ساتھ واضح کر دیا گیا ہے۔ اگلی آیت میں اہل جنت کی صفات آ رہی ہیں، 9 صفات کا بیان ہے، 6 صفات کا تعلق ہم سے ہے انفرادی سطح پر، اور 3 صفات کا تعلق ہم سے ہے ہماری اجتماعی ذمہ داریوں کے تناظر میں۔ ارشاد ہوا التائبون، وہ توبہ کرنے والے ہیں، اہل جنت مستقل توبہ کا اہتمام کرتے۔ ایک لفظ اور شامل کر لے جس کو ہم استغفار کہتے ہیں، یہ دونوں الفاظ ساتھ ساتھ بھی آتے ہیں، اور یہ پیغمبروں کی بنیادی دعوت بھی ہے، سورہ ہود میں الفاظ ملتے ہیں استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، اپنے رب کے حضور بخشش کا سوال کرو اور اس کی طرف پلٹ آؤ، یہ دونوں ساتھ ساتھ جڑے ہوئے ہیں، رب سے بخشش کا سوال کرو اور توبہ کرو۔ توبہ کسے کہتے ہیں؟ گناہوں سے پلٹ کر نیکی کی طرف آ جانا۔ آج جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں اکثر و بیشتر قرآن سے بات واضح ہے، یہ آزمائش مصائب مشکلات ہمارے گناہوں کی وجہ سے آیا کرتی ہیں، اور اصل کرنے کا کام لعلہم یرجعون، تاکہ لوگ لوٹیں اللہ کی طرف، لعلہم یتضرعون، تاکہ لوگ روئے گڑ گڑائیں اللہ سبحانہ وتعالی کے حضور، یہ تو مستقل کرنے والا کام۔ ایک اور بات بڑی قیمتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کلمہ سکھائے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الی، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الی، یاد ہے نا؟ اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کے بعد سلام پھیرتے تو کیا پڑھتے؟ اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ امام الانبیاء کی نماز اللہ اکبر، امام الانبیاء کے سجدوں کا عالم کیا ہوگا، تصور ہی نہیں کر سکتے، وہ سلام پھیر کر استغفر اللہ کیوں پڑھ رہے ہیں؟ مفسرین نے، شارحین حدیث نے اور اہل علم نے لکھا کہ یہ حضور کی عاجزی کا بیان، مالک تیرے حکم پر جھک تو گئے، تیرے حکم پر جھکنے میں اگر کوئی کمی رہ گئی ہو اس پر بھی استغفار، حضور تو معصوم اور خطاؤں سے پاک ہے، ہمارا حال کیا ہے؟ اللہ نے پردہ ڈالا ہوا، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، مگر آئی نو مائی سیلف، یو نو یور سیلف،
आपको अपने बारे में पता है, मुझे मेरे बारे में पता है, या हुजूर नमाजों के बाद इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, हमें गुनाहों के ताल्लुक से, हम तो गुनाहों में मुब्तला है, कितना ज़्यादा इस्तग़फ़ार और रुजू इल्लाह और तौबा की ज़रूरत है। अल्लाह मुझे और आपको, हम सबको इनफ़रादी इज्तिमाई सतह पर सच्ची पक्की तौबा की तौफीक दे। वो जो कुरान कहता है तूबू इल्लाह तौबतन नसूहा, सूरह तहरीम आयत नंबर 8 में, ईमान वालो तौबा करो अल्लाह के हुज़ूर सच्ची और पक्की तौबा। ये पहली सिफत, मुस्तकिल सिफत अहले ईमान की, तौबा का एहतमाम करना, इस्तग़फ़ार का एहतमाम करना। अत्ताइबून तौबा करने वाले, अलआबिदून इबादत करने वाले। इबादत का तस्वुर बड़ा जामे हमारे दीन में, अब्द गुलाम को कहते हैं, और अरबी में जो अब्द यानी लफ्ज़ इस्तेमाल होता है उसका मफहूम जो गुलाम हम उर्दू में कर रहे हैं, अंग्रेज़ी में उसको हम स्लेव कहते हैं। गुलाम 24 घंटे का गुलाम होता है ना, अल्लाह माबूद है हमारा 24 घंटे, तो अल्लाह की इबादत भी 24 घंटे, और इसका इकरार हर नमाज की हरकत में, इय्याका नअबुदु, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं। तो ज़िंदगी के तमाम उमूर में, खुशी का मौका, गमी का मौका, घर के मामलात, हुकूक़ उल इबाद, अखलाकियात के मैदान की बातें, और मार्केट के मामलात, कारोबार के मामलात, मईशत मुआशरत अदात कसे बाशत, ज़िंदगी का ये जो पूरा तसव्वुर है ना इबादत का, ये पूरी ज़िंदगी पर मुहीद है, इसी मकसद के लिए अल्लाह ने हमें पैदा किया। कुरान कहता है सूरह दारियात की आयत नंबर 56 में, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने तमाम जिन्नात और इंसानों को सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अल्लाह मुझे भी तौफीक दे, आपको भी। एक छोटा सा फार्मूला समझ लीजिए, अल्लाह मुझे और आपको अमल की तौफीक दे। हर मौका ज़िंदगी का कोई भी हो, दो बातों को देखना होगा, अल्लाह का हुक्म क्या है और उसके प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की वजाहत, तरीक़ा या तालीम क्या है। ये दो शरायद अगर पूरी करते जाएं, सोरा जागना भी इबादत बन जाएगा, शब व रोज़ के मामूलात भी इबादत बन जाएंगे, हुक्मरानी भी इबादत बन जाएगी इंशाअल्लाह। तो दूसरी सिफत अलआबिदून इबादत करने वाले, तीसरी सिफत अलहामिदून हम्द सना करने वाले। हम्द का तर्जमा तारीफ़ का भी किया जाता है, और हम्द में शुक्र का पहलू भी है। खाना खाते हैं अलहम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना, पानी पिए थे अल्हम्दुलिल्लाह, सुबह बेदार होता अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना, बैतुलखला से बाहर आ गया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा वआफ़ानी, ये दुआएं याद है ना। तो हम्द में तारीफ़ का पहलू भी है और हम्द में शुक्र का पहलू भी है। मुश्किलात पे तो आजकल हैं, लॉकडाउन की कैफियत भी है, तवज्जो कीजिएगा, इन मुश्किलात में भी किस कदर नेमतें हैं। मुझे और आपको हॉस्पिटल नहीं जाना पड़ रहा, मैं कराची में बैठ के ये बात कर रहा हूँ, आप लोग जहाँ भी हो दुनिया के अंदर ज़रा गिर्दो पेश में देख लें, मैंने कराची में देखा कई मरतबा ऐसा हुआ कि हॉस्पिटल्स में लोगों ने आम एक पेशेंट को जिसको थोड़ा सा फीवर हुआ, नहीं जी हम नहीं लेते, एक डॉक्टर ने इमरजेंसी के अंदर एडमिट कर लिया, दूसरे ने आकर कहा नहीं जी इनका फुला टेस्ट आप पहले करा लें फिर लेकर आइएगा। अल्लाह हमारे हाल पर हम फरमाएँ, देख लें हुज़ूर ने फरमाया सल्लल्लाहु वसल्लम, दीन के मामले में अपने से ऊपर वालों को देखो और दुनिया के मामला में अपने से नीचे वाले को देखो, शुक्र का जज्बा पैदा होगा। हम में से अक्सर लोगों के घरों में खाना पीना भी मौजूद है, सहूलियात ज़िंदगी भी मौजूद हैं, बहुत से वो हैं, अल्लाह ताला उनके लिए आसानी और आफियत का मामला रखे, उनको अल्लाह ताला फजल फरमा दे उन पर। उनको देखकर हमारे पास जो कुछ है उसका अंदाज़ा कीजिए। मैं अर्ज़ करूँ कि बहुत सारे मौाक़े मुश्किलात के भी ऐसे होते हैं कि जिनमें शुक्र का पहलू होता है कि मेरे लिए अल्लाह ने इन मुश्किलात में इतनी शिद्दत नहीं रखी, इतनी रखी, या बास के लिए इतनी सी रखी और बास के लिए कोई मसला नहीं होगा। ये भी गौर फिक्र का पहलू है, मुश्किलात के मौके पर भी सब्र के साथ साथ शुक्र के पहलू बहुत सारे हमारे सामने नुमाया होते हैं। अल्लाह अपने शुक्रगुजार बंदों में हमें शामिल फरमाए। आगे फरमाए अस्साइहून, ये चौथी सिफत है, इसका एक तर्जमा किया गया है सफ़र करने वाले, एक मुराद देखिए अल्लाह की राह में सफ़र करने वाले, वो इल्म दीन के लिए हो, वो क़िताल फ़ी सबीलिल्लाह के लिए, ये भी एक तर्जमानी की गई है। और एक तर्जमानी की गई है बेरगबती इख्तियार करने वाले, मुराद क्या है, दुनिया से बेरगबती इख्तियार करने वाले। अलबत्ता एक जो रहबानियत का तसव्वुर मसीहियत से आया वो तसव्वुर नहीं, दुनिया से बेरगबती इस माना में कि दुनिया में डूब ना जाए, जगह दिल लगाने की ये दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। सैयदना अली फरमाते रज़ी अल्लाह अन्हु, माल तुम्हारे हाथ में हो ये ठीक है, तुम्हारे दिल में नहीं होना चाहिए। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़ी प्यारी हिकायत बयान फरमाई, उसका हासिल ये है, कश्ती पानी में चलती है, पानी में ही चलेगी, लेकिन बकदर ज़रूरत उसका हिस्सा पानी में होता है, ज़्यादा हिस्सा अंदर जाएगा तो डूब जाएगी। दुनिया में रहना है बकदर ज़रूरत, जिसके लिए बड़ी प्यारी इस्तिलाह और लफ्ज़ ज़ुहद का अहादीस से मुबारक में आता है कि बेरगबत होना दुनिया से, दिल ना लगा, रहना इधर मगर इसमें दिल ना लगाना। अलबत्ता अस्साइहून का
ایک ترجمہ اکثر مفسرین نے روزہ رکھنے والے بھی کی ہے، کیونکہ جو شخص حالت روزہ میں ہوتا ہے وہ بھی دنیا کی لذتوں کو یا دنیا کی جو بھی سہولیات ہیں ان کو کچھ دیر کے لیے اللہ کے خاطر چھوڑ دیتا ہے۔ تو کئی مرتبہ کئی مواقع پر مترجمین نے اس کا ترجمہ السائحون کا روزہ رکھنے والے کیا، اور اس سے یاد آیا کہ بس رمضان مبارک کا مہینہ آیا چاہتا ہے، اللہ سے مانگیں۔ ایک حدیث کی دعا جو ہمارے سامنے آتی، حضور تو رجب کا چاند دیکھ کر دعا فرماتے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، اللہ میں رجب و شعبان کے مہینوں میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان تک پہنچا دے۔ مانگے اللہ سے کہ مالک تو کرم و فضل فرما دے، آج مسجدوں پر تالے لگے اللہ تو ان کو بھی کھلوا دے، ہمیں پھر وہ سجدے عطا فرما دے جو ہم اجتماعی طور پر تیرے گھروں میں آ کر کیا کرتے تھے، اور اللہ تو توفیق دے دے کہ ہمیں رمضان کا مہینہ مل جائے، حالات جو ہے وہ بہتر ہو جائے، عافیت والے ہو جائیں، امن والے ہو جائیں، ہم پھر رمضان کی راتیں تیرے حضور سجدے میں گزاریں، رمضان کے دن روزہ رکھ کر گزاریں، فرائض بھی ادا کریں، نمازوں کے نوافل بھی ادا کریں، تیرے کلام کو سننے والے، تیرے کلام کی تلاوت کو سننے اور کرنے والے، سمجھنے والے ہو جائیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو ماہ رمضان عطا فرمائے۔ ابھی ہمیں اپنی دعاؤں کو اور بڑھانے کی ضرورت ہے اور اپنی طلب و تڑپ کو بڑھانے کی ضرورت ہے۔ خیر، یہ چوتھی صفت بیان ہوئی السائحون، راہ خدا میں سفر کرنے والے ایک ترجمہ، بے رغبتی اختیار کرنے والے دوسرا ترجمہ، اور تیسرا ترجمہ روزہ رکھنے والے، اور ان تمام ہی تراجم کو ہمارے مترجمین نے مختلف پہلوؤں کے اعتبار سے بیان فرمایا ہے۔ آگے ارشاد ہوا الراکعون الساجدون، پانچویں چھٹی بات کیا ہے؟ راکعون رکوع کرنے والے، ساجدون سجدہ کرنے والے، اشارہ نماز کی طرف ہے، نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ۔ البتہ ایک سجدہ ہے نماز کا، یا ایک نماز ہے جو مصلے پر مکمل ہو جاتی ہے تو اگلی نماز مصلے کے بعد شروع ہوتی ہے۔ جس رب کو مصلے پر، مسجد میں، نماز میں بڑا مانتے ہیں، نماز کے بعد بھی اسی کو بڑا ماننا چاہیے۔ اور قرآن یہ ذکر کرتا ہے نا سورہ عنکبوت میں، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے۔ ہاں یہ بھی یاد رہے، روزہ ایک وہ ہے جو فرض ہے رمضان کا، روزے اس سے کے علاوہ بھی ہیں جو مسنون روزے ہمیں ملتے ہیں شعبان کے مہینے میں۔ البتہ عام لوگوں کو حضور علیہ السلام نے نصف شعبان، 15 شعبان کے بعد روزہ نفل رکھنے سے منع فرما دیا، جن کا معمول نہیں ہوتا، تاکہ کہیں ان کو فرض روزوں میں کوئی شقت نہ اٹھانا پڑ جائے اور فرض روزوں میں کوتاہی نہ ہو جائے۔ باقی شوال میں روزے ہیں حضور علیہ السلام رکھا کرتے تھے، 6 ذوالحجہ کے مہینے کے روزے ہیں، ہر پیر اور جمعرات کو حضور روزہ رکھتے، ہر مہینے کی چاند کی 13, 14, 15 تاریخ کے روزے۔ تو جیسے ہم فرض نمازوں کے ساتھ سنت نوافل بھی ادا کرتے تو نفل اور مسنون روزوں کی طرف بھی توجہ رہے۔ ایک اور بات، الراکعون الساجعون، ساجدون رکوع کرنے والے اور سجدہ کرنے والے، جہاں یہ نماز کی طرف اشارہ، تو نماز فرض بھی ہے، اس کے علاوہ بھی مسنون سنت نوافل ان کا بھی اہتمام ہونا چاہیے۔ اور جیسے کہ میں عرض کرنا چاہ رہا تھا، ایک نماز میں اللہ کو بڑا مان کر اس کی ماننے کی بات ہے، ایک نمازوں کے علاوہ بھی اللہ کو بڑا مان کر اس کی ماننے والی بات ہے۔ مصلے پر اللہ کو، مسجد میں اللہ کو، نماز میں اللہ کو بڑا مانتے تو وہ مصلے کے بعد، نماز کے بعد اور مسجد کے بعد بھی وہی بڑا ہے۔ یہ 6 صفات آ گئیں ایک ایک فرد کے تعلق سے۔ جنت والوں کا ذکر ہوا، اور جنت والوں کی صفات، توبہ کرنے والے، عبادت کرنے والے، حمد و ثنا شکر کرنے والے، روزہ رکھنے والے، رکو سجدہ کرنے والے، مراد نماز ادا کرنے والے، 6 باتیں ہو گئیں۔ اب 3 اگلی جو باتیں ہیں وہ امت مسلمہ کی ذمہ داریوں کے تعلق سے، اور پچھلی نشستوں میں کچھ کلام بھی ہم کرتے ہوئے آئے ہیں۔ ارشاد ہوا الآمرون بالمعروف، وہ بھلائی کا حکم دینے والے ہیں، والناہون عن المنکر، اور وہ بدی سے روکنے والے ہیں۔ جنت چاہیے تو اکیلے اکیلے نیک بننا کافی نہیں، اکیلے اکیلے نمازی بن گئے، اکیلے اکیلے روزے دار ہو گئے، اکیلے اکیلے حمد و ثنا کر لے، اکیلے اکیلے توبہ کر لے، اکیلے اکیلے استغفار، یہ سب کرنے والے کام ہیں مگر یہ کافی نہیں ہیں۔ بشارت کن کے لیے؟ جو ان 9 کی 9 صفات کو اختیار کرنے والے ہوں۔ الآمرون بالمعروف، بھلائی کا حکم دینے والے، والناہون عن المنکر، اور بدی سے روکنے والے۔ ان 2 صفات پر پچھلی 2-3 نشستوں میں تفصیلی کلام ہوا۔ امت کے کرنے کا کام ہر فرد اپنی سطح پر کرے، اجتماعی سطح پر بھی یہ کام ہو، نیکی کا حکم دینا، بدی سے روکنا، اور حکمرانوں کو بھی یہ ذمہ داری ادا کرنی ہے، کیونکہ ان کو اقتدار اور اختیار جو اللہ نے عطا فرمایا سورہ حج آیت 41، تو ان کے ذمہ ہے نیکی کا حکم دینا اور بدی سے روکنا۔ 9ویں بات فرمایا کہ والحافظون لحدود اللہ، اور وہ اللہ تعالیٰ کی حدود کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ حدود کا لفظ ایک مس کنسیپشن ہے کہ عام طور پر صرف سزاؤں کے لیے، کیپٹل پنشمنٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے، یہ بات درست نہیں ہے۔ ہاں سزاؤں کے لیے بھی حدود کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں، لیکن قرآن حکیم حدود کا لفظ
صرف سزاؤں کے لیے استعمال نہیں ہوا. سورۃ البقرہ کا 23واں رکوع انشاءاللہ کسی وقت اس کا مطالعہ کریں گے, جس میں اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک, اس کے فرض روزے, اس کی راتوں کے تعلق سے کلام اور اعتکاف کا بیان سب کچھ وہاں پر عطا فرمایا. رمضان المبارک سے متعلق گفتگو سورۃ البقرہ کے 23واں رکوع میں آتی, وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تلک حدود اللہ, یہ اللہ کی حدود ہیں. سورہ نساء کی آیت نمبر 11 اور 12 میں قرآن وراثت سے متعلق احکامات بیان فرمائے, ان کو بھی کہا کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں. تو والحافظون لحدود اللہ, اور وہ اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے. حدود کی حفاظت کب ہوگی؟ جب حدود قائم ہوں. شریعت کی حفاظت کب ہوگی؟ جب شریعت قائم ہو. آج تو شریعت کہ بہت سارے احکامات نافذ نہیں, بلکہ کھلے عام ان کے خلاف ورزی ہو رہی. قرآن فرماتا ہے اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ, امت کو کہا گیا. سورہ شورہ کی آیت نمبر 13 میں 5 جلیل القدر رسولوں کا ذکر کرنے کے بعد ہمیں حکم دیا اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ, دین کو قائم کرو اور اس بارے میں کسی تفرقے میں مبتلا نہ ہو جاؤ. اور اگر اللہ کے احکامات کا نزول نہ ہو تو قرآن فرماتا ہے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 44 میں, 45 میں, 47 میں, من لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون, من لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الظالمون, من لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الفاسقون. جو لوگ اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ کلام کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی کافر ہیں, وہی ظالم ہیں اور وہی فاسق ہیں. مراد عملی اعتبار سے کفر ہے. مسلمان ہے, شریعت کو مانتا ہے تو مسلمان, نافذ نہیں کرتا اگر اس کے پاس اختیار موجود ہے تو عملاً کفر ہے, ظلم ہے اور فسق ہے. اللہ حفاظت فرمائے. اور اگر حکمراں یہ کام نہیں کر رہے تو ان کو کل کو اللہ کو جواب دینا پڑے گا, تمہیں اختیار ملا تھا تم نے شریعت نافذ کی کہ نہیں. اور اگر حکمراں یہ کام نہیں کرتے تو مسلمان عوام کو اپنی ذمہ داری کو احساس کرتے ہوئے ان سے مطالبہ کرنا چاہیے, بجلی کے لیے, پانی کے لیے, گیس کے لیے, ٹیکسز کو کم کروانے کے لیے, اور آج کل لاک ڈاؤن میں مارکیٹس کھلوانے کے لیے بڑا زور ڈالا جا رہا ہے. حکومت مانے ہمارے مطالبات کو, ایسا کرے ویسا کرے. عام حالات میں بھی بہت کچھ ہم احتجاج کرتے ہیں, سرکٹ بلاک کرتے ہیں, نہ جانے کیا کچھ کرتے ہیں. اللہ کی شریعت کے نفاذ کے لیے ہم کوئی مطالبہ لے کے کھڑے ہوتے ہیں کہ نہیں, غور کرنا چاہیے. جنت چاہیے. والحافظون لحدود اللہ, اور وہ اللہ تعالیٰ کی حدود کی حفاظت کرنے والے ہوں گے. ارے دین کے احکام نافذ ہوں گے تو حفاظت ہوگی نا. آج تو نافذ ہی نہیں ہے. سود کے دھندے بھی جاری, جوئے سٹے کا کاروبار بھی جاری, حرام کی بہت ساری شکلیں جاری, فحاشی اوریانی کا طوفان بھی جاری. آج تو شریعت کے بہت سارے احکامات پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. قاتل کی سزا کا معاملہ, چور کی سزا کا معاملہ, ڈاکو کی سزا کا معاملہ, فسادیوں کی سزا کا معاملہ, زانیوں کی سزا کا معاملہ, کہاں نافذ؟ تو اب تو شریعت کے احکامات کے نفاذ کی جد و جہد ہم پر فرض ہے. نافذ ہو تو پھر حدود کی حفاظت کی بات آئے گی. اس کے آخر میں فرمایا وبشر المؤمنین, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایمان والوں کو بشارت دے دیجیے. یہ ہے پیکج. یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا, چند ہزار کی تنخواہ مہینہ بھر جان لگائے بغیر ملتی نہیں. ہم چاہتے جنت گھر بیٹھے ہمیں مل جائے. یہ پیکج قرآن نے دیا. اللہ کا وعدہ پکا ہے, سچا ہے. جان و مال تمہارا نہیں, اللہ کا ہے. اس کے حوالے کرو, اس کے اور اس کے رسول کی تعلیمات کی پاسداری کرو, اس کے وعدوں کو یقین جانتے ہوئے اس کے لیے محنت کرو, اور انفرادی سطح پر بھی صفات اختیار کرو. نیکی کا حکم دینا, بدی سے روکنا, اور اللہ کی حدود کی حفاظت اور شریعت کے نفاذ کی جد و جہد یہ کرنے والوں کے لیے کہا جا رہا ہے. وبشر المؤمنین, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان والوں کو بشارت دے دیجئے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان صفات کو اختیار کرنے کی توفیق دے. اللہم انا نسألوک جنت الفردوس, اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.